आप कब्र के अंदर पंजों के बल चल रहे थे, मुकम्मल पाँव मुबारक नहीं रख रहे थे। सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह, ये क्या मामला है? प्यारे आका ने फरमाया, ऐ मेरे सहाबा, इस लड़के की कब्र के अंदर बेपनाह फरिश्ते आए हुए थे। कब्र में पाँव रखने तक की जगह नहीं थी, इसलिए मुझे जहाँ जगह मिल रही थी मैं वहीं पंजा रख रहा था। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंटरेस्टिंग और मालूमाती सीरीज़ तारीख़ी फ़ैसले में आप सबको वेलकम। नाजरीन, आज का तारीख़ी फ़ैसला, हिस्टोरिक डिसीजन, एक ऐसा फ़ैसला है जिसने ऐन मौके पर फ़ैसला करने वाले को एक बहुत ही बड़े नुकसान से बचा लिया। अगर ये फ़ैसला ना किया जाता तो उस शख्स पर हमेशा के लिए बदनसीबी की मोहर लग जाती, स्टैंप लग जाती। ऐसा नुकसान होता कि पूरी दुनिया की दौलत देकर भी उसकी तलाफ़ी नहीं की जा सकती थी। कौन सा था ऐसा फ़ैसला? ये फ़ैसला था मरते वक्त एक शख्स के ईमान लाने का फ़ैसला, वो भी एक यहूदी के ईमान लाने का फ़ैसला। वाक़या कुछ इस तरह है नाजरीन कि प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दौर रिसालत में एक यहूदी ने अपने बेटे से कहा कि जाओ बाहर से सौदा ले आओ। बाप के हुक्म पर वो घर से निकला और सौदा लेने के लिए बाज़ार की तरफ चल दिया। अभी वो रास्ते से गुज़र ही रहा था कि अचानक उसकी नज़र प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के हसीन चेहरा मुबारक पर पड़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र मुबारक भी उस लड़के पर पड़ी। नाजरीन, प्यारे आका की एक झलक देखते ही वो आपके हुस्न मुबारक में ऐसा खोया कि सब भूल गया। कौन है, कहाँ है, किस काम से आया है, कुछ उसको याद ना रहा, सब कुछ भूल गया। बस प्यारे आका के चेहरे को तक रहा है। और ये होता भी कैसे नहीं कि हुस्न मुस्तफ़ा कामिल तरीन इज़ अ कम्प्लीट हुस्न। दुनिया का कोई भी हसीन हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर हसीन नहीं है। यहाँ तक कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम का हुस्न मुबारक भी हुस्न मुस्तफ़ा की एक झलक है। हज़रत हसन बिन साबित रदी अल्लाह तआला अन्हु की मशहूर नात है ना, आप कहते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे ज़्यादा हसीन मेरी आँख ने देखा नहीं है और आपसे ज़्यादा जमील किसी औरत ने जना नहीं है। आप हर ऐब से पाक व साफ़ पैदा किए गए, गोया कि आप इस तरह पैदा किए गए जैसा कि आपने चाहा। नाजरीन, वो यहूदी इसी कैफियत में वहीं बैठ गया। काफ़ी देर गुजर गई मगर वो वहाँ से हिला भी नहीं। अब वहाँ घर पर उस यहूदी का बाप, वो कभी अंदर जाता कभी बाहर आता कि लड़का कहाँ रह गया, आया क्यों नहीं अभी तक। सूरज गुरूब हो गया, मगरिब की नमाज हो गई। शाम को वो जब घर पहुंचा तो बाप ने पूछा, ए नादान, इतनी ताख़ीर हो गई। बाप बहुत गुस्से में था, उसे बहुत डांट रहा था कि तू पागल है, बेवकूफ़ है। मैंने तुझसे कहा भी था कि जल्दी आना, फिर भी तू लेट आ रहा है, वो भी खाली हाथ आ रहा है। सौदा कहाँ है? बेटा बोला, अब्बा सौदा तो मैं ख़रीद चुका हूँ। बाप गुस्से में कहता है, क्या पागल हो गया है तू? तेरे हाथ खाली हैं और तू कह रहा है सौदा ख़रीद आया हूँ। नाजरीन, उसे नहीं पता था कि हुस्न मुस्तफ़ा का दीवाना किस सौदे की बात कर रहा है। वो फिर कहता है, बाबा यकीन करें मैं सौदा ख़रीद आया हूँ। बाप बोला, तो दिखा सौदा कहाँ है? बेटे ने दिल में कहा, काश अब्बा आपके पास वो निगाहें होती तो मैं आपको दिखा पाती कि मेरा सौदा क्या है। वो कहता है, मेरे बाबा मैं आपको क्या बताऊँ, मैं क्या सौदा ख़रीद कर लाया हूँ। बाप ने बेजार होकर बोला, चल छोड़, रहने दे। नाजरीन, दुनिया की हसीन से हसीन चीज़ हो और आदमी उसे देखता रहे, एक बार देखेगा, दो बार देखेगा, 1000 बार देखेगा, पर आखिर एक वक्त आएगा कि दिल उसको देखने से भर जाएगा। मगर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रुख़ पुरनूर अल्लाह पाक ने इतना हसीन बनाया है कि उसे देखने से दिल भरता ही नहीं था। जो एक बार देख ले बार बार देखने की तमन्ना होती है, और जो बार बार देखे प्यास उसकी बुझती नहीं है। सहाबाए कराम सुबह शाम दीदार की सादत पाते, फिर भी यही चाहते थे कि बस रुख़ अनवर को देखते ही रहें, ये जलवा कभी आँखों से ओझल ना हो। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक सहाबी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाज़िर होकर अर्ज़ गुज़ार होते हैं, या रसूल अल्लाह, आप मुझे मेरी जान, अहलो याल और औलाद से भी ज़्यादा महबूब हैं। जब मैं अपने घर में होता हूँ तो भी आप ही को याद करता रहता हूँ, और उस वक्त तक मुझे चैन नहीं आता जब तक हाज़िर होकर आपकी ज़ियारत ना कर लूँ। सुबहान अल्लाह, वो लड़का भी अब रोज़ नबी रहमत की खिदमत में बैठने लगा। उसके बाप को भी इसके बारे में मालूम हो चुका था, लेकिन चूँकि वो इकलौता बेटा था, जान से ज़्यादा असीज़ था, इसलिए बेटे को ज़्यादा कुछ ना कह सका।
دن گزرتے گئے، بارگاہ رسالت میں حاضری کا سلسلہ یوں ہی چلتا رہا۔ پھر اچانک کچھ دنوں بعد وہ لڑکا شدید بیمار ہو گیا اور کافی دن بیمار رہا۔ بیماری نے اتنا زور پکڑا کہ کروٹ لینا بھی اس کے لیے مشکل ہو چکا تھا۔ جان سے زیادہ پیارے بیٹے کی یہ حالت دیکھ کر یہودی بہت پریشان ہوا۔ بچے کی حالت اتنی سنجیدہ ہو گئی، اتنی سیریس ہو گئی کہ وہ قریب المرگ ہو گیا تھا۔ یہودی بہت پریشان تھا، سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے، کہ پھر اچانک ایک دن بھاگا ہوا حضور کی بارگاہ میں آیا اور بولا، آپ تو جانتے ہیں کہ میں یہودی ہوں اور مجھے آپ سے کسی چیز پر اتفاق نہیں، مگر میرا لڑکا آپ پر دل ہار بیٹھا ہے، آپ کی شدید محبت میں گرفتار ہے اور اب وہ قریب المرگ ہے، یعنی مرنے کے قریب ہے۔ وہ دن رات بس آپ ہی کو یاد کرتا رہتا ہے۔ ناظرین، وہ یہودی کہتا ہے کہ کیا آپ کے لیے یہ پاسبل ہے کہ آپ اپنے اس دشمن کے گھر آ کر اپنے عاشق کو ایک نظر دیکھنا پسند کریں؟ کیا میری یہ آرزو پوری ہو جائے گی کہ میرا بیٹا مرنے سے پہلے آپ کی ایک جھلک دیکھ لے؟ وہ کسی اور چیز کی آرزو نہیں کر رہا، وہ صرف ایک ہی چیز کی جستجو میں ہے کہ آپ کی ایک بار زیارت کر لے۔ ناظرین، ہمارے پیارے آقا نے یہ نہیں فرمایا کہ میں جاؤں گا یا نہیں جاؤں گا، آپ نے فرمایا ابو بکر اٹھو، عمر اٹھو، علی چلو، عثمان آئیں، باقی جو بھی سب ہیں چلیں اپنے عاشق کا دیدار ہم بھی کریں۔ اس کا آخری لمحہ ہے، آنکھیں بند کرنے سے پہلے اسے ہم بھی کچھ دینا چاہتے ہیں۔ پیارے آقا اپنے صحابہ کے ساتھ اس یہودی کے گھر پہنچے تو لڑکی کی آنکھیں بند تھیں۔ نبی پاک نے اس لڑکے کی پیشانی پر ہاتھ مبارک رکھا، ہاتھ مبارک کی ٹھنڈک پا کر اس لڑکے کی آنکھیں کھل گئیں، جیسے اس نے زندگی اس میں لوٹ آئی ہو، جسم میں طاقت آ گئی ہو۔ اس نے آنکھیں کھولی، رخ مصطفیٰ پر نظر پڑی، ہلکی سی چہرے پر مسکراہٹ بھر آئی، لب کھل گئے، مسکراہٹ پھیل گئی۔ پیارے آقا نے اس سے فرمایا، بس اب کلمہ پڑھ لو۔ یہ سن کر لڑکا اپنے یہودی باپ کا منہ تکنے لگا۔ وہ یہودی بولا، میرا منہ کیا تکتا ہے؟ ابو القاسم محمد بن عبداللہ جو کہتے ہیں کر لو۔ باپ سے یہ جملہ سن کر اس لڑکے نے پیارے آقا پر ایمان لانے کا فیصلہ کیا، پر ذہن میں کنفیوژن تھی۔ لڑکا بولا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا، بس تم کلمہ پڑھو، میں جانوں اور جنت جانے، تم میرے ہو اور جنت بھی میری ہے، جنت میں لے جانا یہ میرا کام ہے۔ یہ سن کر لڑکے نے کلمہ پڑھ لیا۔ ناظرین، جیسے ہی اس کے منہ سے یہ الفاظ نکلے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی روح اس کے جسم سے جدا ہو گئی، روح باہر نکل گئی، مگر کلمے کا نور اس کے اندر چلا گیا۔ آنکھیں بند ہوئیں اور عاشق صادق کے لب ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئے۔ اس کے انتقال کے بعد اس لڑکے کا باپ وہ یہودی بولا، محمد، میں اور آپ دونوں مخالف ہیں ایک دوسرے کے، اس لیے یہ لڑکا اب میرا نہیں رہا، اب یہ اسلام کی امانت ہے۔ میری خواہش ہے کہ یہ آپ کے مکان سے اس کا جنازہ اٹھے، تبھی اس کی عزت ہے۔ پھر آپ نے صحابہ کو اس لڑکے کے جنازہ اٹھانے کا حکم دیا۔ پیارے آقا جب اس یہودی کے گھر سے نکلے تو آپ کی زبان پر یہ کلمات تھے، اس اللہ کا شکر ہے جس نے میرے صدقے اس بندے کو بخش دیا۔ ناظرین، کیا مقام ہوگا اس عاشق کی میت کا جس کو ابو بکر صدیق، عمر بن خطاب، عثمان و علی اور بلال حبشی جیسے جلیل القدر صحابہ کرام جیسی شخصیات کندھا دے کر لے جا رہے ہوں اور آگے اللہ کے حبیب ہوں۔ قبر تیار ہوئی، کفن پہنایا گیا، پیارے آقا قبر کے اندر تشریف لے گئے، قبر میں کھڑے ہوئے اور کافی دیر تک کھڑے رہے اور پھر اپنے ہاتھوں سے اس عاشق کی میت کو اندر اتارا۔ آپ قبر کے اندر پنجوں کے بل چل رہے تھے، مکمل پاؤں مبارک نہیں رکھ رہے تھے۔ کافی دیر بعد جب آپ قبر سے باہر آئے تو چہرہ انور پر تھوڑی تھکن کے آثار نظر آ رہے تھے۔ صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، یہ کیا معاملہ ہے؟ آپ قبر میں پاؤں مبارک مکمل کیوں نہیں رکھ رہے تھے؟ آپ پنجوں کے بل کیوں چل رہے تھے؟ پیارے آقا نے فرمایا، اے میرے صحابہ، اس لڑکے کی قبر کے اندر بے پناہ فرشتے آئے ہوئے تھے، قبر میں پاؤں رکھنے تک کی جگہ نہیں تھی۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ کسی فرشتے کے پاؤں پر میرا پاؤں آ جائے، اس لیے مجھے جہاں جگہ مل رہی تھی میں وہیں پنجہ رکھ رہا تھا۔ پھر صحابہ نے کہا، یا رسول اللہ، آپ ہمیں حکم دیتے ہم چلے جاتے۔ تو سبحان اللہ، پیارے آقا نے کیا خوبصورت جواب دیا۔ آپ نے فرمایا، میں نے اس لڑکے کو بولا تھا نا کہ تیری قبر کو جنت بناؤں گا، تو اب اس کی قبر کو
جنت بنانے کے لیے میں قبر کے اندر چلا گیا تھا۔ پھر صحابہ کرام عرض گزار ہوتے ہیں کہ حضور آپ اتنے تھکے ہوئے کیوں محسوس ہو رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا تھکا ہوا اس لیے ہوں کہ فرشتے اور حوریں اس عاشق کے دیدار کے لیے آ رہے تھے اور میرے وجود سے لگ لگ کر گزر رہے تھے، اس وجہ سے تھوڑا سا تھکن ہو گئی ہے۔ ناظرین، اس لڑکے کے فیصلے نے اسے ہمیشہ کے لیے نجات عطا کر دی۔ اس ڈیسیجن کی برکت سے کتنی خوش نصیبیاں اس لڑکے کے حصے میں آئیں کہ پیارے آقا قبر میں دفنانے کے لیے خود اتر رہے ہیں اور اس کی قبر کو جنت بنا رہے ہیں۔ ناظرین، کتنا مبارک اور پیارا واقعہ ہے، کتنا بہترین فیصلہ ہے۔ اللہ پاک ہمیں بھی ہمیشہ اچھا، بہتر اور پاک فیصلہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اسی کے ساتھ ہی آج کی ایپیسوڈ کو اینڈ کرتے ہیں۔ انشاءاللہ کل آپ سے ایک نئے فیصلے کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔